ضلع وقارآباد کے تانڈور شہر میں بعد نماز جمعہ مسلمانوں نے سڑک کنارے انسانی زنجیر بناتے ہوئے مرکز کی مودی سرکار کی جانب سے لائے گئے متنازع شہریت ترمیم قانون این پی آر اور این آر سی کی مخالفت کی۔ تانڈور جے سی کی قیادت میں منعقد کیے گئے تقریباً 4 کلومیٹر طویل اس انسانی زنجیری احتجاج میں شہر کے کئی مسلمانوں نے حصہ لیتے ہوئے ان متنازع قوانین کی فوری واپسی کا مرکز کی بی جے پی حکومت سے مطالبہ کیا۔ ان احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ یہ قوانین ملک کے کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہیں اور اسے ساری انسانیت کو نقصان پہنچ رہا ہے، جبکہ ان قوانین کے خلاف ملک بھر میں ہر مذہب کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ تقریباً 2 مہینے سے ہمارا ملک جو ہے ایک احتجاج کی شکل بنی ہوئی ہے ہمارے ملک میں، اور ہمارے ملک کے دشمن اور بلکہ جمہوریت کے دشمن ایک ایسا سیاہ قانون پاس کیے ہیں کہ جس سے انسانیت کو نقصان، جس سے ہمارے ملک کے جمہوریت کو نقصان، جس سے ہم تمام مسلمانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اسی کے سلسلے میں ہمارے شہر تانڈور بلکہ ڈسٹرکٹ وقارآباد میں مستقل 1.5-2 مہینے سے احتجاج چل رہا ہے۔ آج جمعہ کی نماز کے بعد تقریباً 3 سے 4 کلومیٹر کی ایک انسانی زنجیر بنائی گئی ہے، جس میں تمام مساجد میں ایک وقت میں نماز رکھ کر ہم تمام نے شرکت کی ہے، اور الحمدللہ پورے تانڈور کو کور کر کر یہاں کے نوجوانوں نے ایک زنجیر بنائی، اور ہم یہ اس زنجیر سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم ایک جٹ ہیں، اور ہم آپس میں اتحاد، جس طرح چین ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، ہم آپس میں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور ہم اپنے دستور کی حفاظت کے لیے، ہم اپنی مذہب کی حفاظت کے لیے آخری سانس تک لڑتے رہیں گے جب تک ہمارا ملک سیف نہیں رہے گا۔ اور اللہ کا فضل ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آخر ہر مسلک، ہر مذہب والا احتجاج جو کر رہا ہے، اس کی برکت سے آج ظلم کرنے والی قوم اور ظلم کرنے والی حکومتیں پسپا اور برباد ہو رہی ہے، اور ان کو اپنی فرعونیت کا اندازہ ہو چکا ہے، اور آج وہ مجبور ہو چکے ہیں، اور ملک کے بڑے بڑے فرعون آج یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہماری بولی اور گولی، یہ الفاظ کی وجہ سے بربادی آئی ہے، اور ہمارے ملک کے محبت کا جو گہوارہ تھا وہ برباد ہو رہا ہے۔ اسی لیے ہم ملک کے حکومت کرنے والے حکمرانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ ابھی بھی اگر ہوش کے ناخن لیں اور اپنی فرعونیت کو ختم کر کر ابھی بھی اگر ملک کی حفاظت اور جمہوریت کی حفاظت کے لیے ساتھ دیں تو ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، ورنہ یاد رکھیں اپنے ملک کو توڑنے میں اگر آپ لوگ آگے بڑھیں گے تو ہم جس طرح ملک کی آزادی میں آگے بڑھے ہیں، آج بھی ملک کی آزادی کے لیے اور ملک کی حفاظت کے لیے آگے بڑھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ موت تک آگے بڑھیں گے، اور انشاءاللہ اپنے ملک کی حفاظت کریں گے۔ اس خون، اس مٹی میں ہماری جان ہے، اور ہماری جان میں اس جگہ کی مٹی ہے۔ اسی لیے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ احتجاج دن دو دن، مہینے دو مہینے کا نہیں، انشاءاللہ کنٹینیو چلتا رہے گا جب تک ہمارا یہ قانون واپس نہ لیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔